How you doing? Yeah. Steffi? ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہو جنے ساری نظر نہیں یا سارا زمانہ مالے چی ٹکڑے سے ہر رنگے وچ رکھے نہیں ہو سنگیا اساں جڑا اساں پسند آیا بانی کول اساں چھوڑے نے پاویں 2 لاکھ روپے نہ ہوئی بات ہے صحیح ہے چٹا رتا چمبا روڑی دا گائے پین جو سات من لان من او پچھلے جڑے واہ روم نے تنے پیچھے دور ہے کھلے کھلے چھوڑ دو ہے स्टार्ट नहीं की थी माता बेरियो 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 पीछे की थी जो पीछे गलत काम होने को भी सारे ने अब्दुल्ला 3 seconds. ਉਹ ਜਾ ਬੋ ਬੜੀ ਨੇ ਕੁਦੇ ਵੀ ਨਾ ਜੁਨੇ ਸੇ ਪਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਬੜੀ ਆਈ ਨਹੀਂ